الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم ورضيت لكم الإسلام دينا وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين متفق علیہ۔ حاضرین جمعہ، پردے کی آڑ میں بیٹھی ہوئی اسلامی خواتین ہر طرح کی تعریف، توصیف، بڑائی، کبریائی، بزرگی سب اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو اس کائنات کا خالق ہے، مالک اور مربی اور پالنہار ہے۔ اللہ رب العالمین کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال کیا، ایمان کی دولت سے مالا مال کیا، اور اپنے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بننے کا شرف بخشا۔ درود و سلام نازل ہوں ان تمام نبیوں پر، اور خصوصاً بالخصوص ہمارے آخری نبی جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں جس موضوع پر آپ کے سامنے کچھ باتیں میں رکھوں گا وہ موضوع ہے محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیسی ہونی چاہیے۔ قبل یہ کہ میں آپ کے سامنے ان باتوں کو بیان کروں، ہم سب مل کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو ہمارے دلوں کے اندر
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को पैदा कर दे। कहने और सुनने से ज़्यादा हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा तक़ब्बल या रब्बल आलमीन। कुरान करीम की जो आयत करीमा आपके सामने तिलावत की गई है, सूरह आले इमरान की आयत करीमा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर मोमिनों को मुखातब करके ये बयान फरमाया कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मोमिनों पर ये एहसान किया है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि अल्लाह ने मोमिनों के दरमियान, मोमिनों के हम जिन्स से, उन्हीं में से और उन्हीं के दरमियान एक रसूल को भेजा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान है कि हमारे ही जिन्स से, हम ही में अल्लाह तबारक ताला ने एक रसूल को भेजा। अगर हमारे जिन्स से हट करके रसूल को अगर अल्लाह ताला भेज देता तो हम उसकी बात को समझ नहीं पाते। जैसा कि बाद लोगों का कहना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर नहीं बल्कि नूर थे। यह आयत करीमा इस चीज़ की रद्द करती है। अल्लाह ने फरमाया कि मोमिनों में से हमने क्या है उनके दरमियान में एक रसूल को भेजा। पता चला जो इंसान, जो नबी इस दुनिया में आए वो इंसान थे, नूर नहीं थे, वो बशर ही थे। और दीगर आयत करीमा क्या है, दलालत करती हैं इस बात पर। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने मोमिनों में से उन्हीं के दरमियान में, उन्हीं के जिन्स से एक रसूल को भेजा। यतलू अलैहिम आयातिही, जो हमारी आयतों को, कुरान की आयतों को उनके सामने तिलावत करता है, पढ़ता है। वयतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम, और मोमिनों की जिंदगी को संवारता है, उनकी जिंदगी को खूबसूरत बनाता है। वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और फरमाया कि उनको किताब व हिकमत की बातें सिखाता है। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन। फरमाया गर्चे लोग इससे पहले वाज़ेह गुमराही में थे, खुले हुए गुमराही में थे। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर ये बहुत बड़ा एहसान है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, हमारे ऊपर तरह तरह के एहसानात किए हैं। अपने जिस्म पर गौर कर लीजिए एक बार। हमारे जिस्म को अल्लाह तबारक ताला ने कितने खूबसूरत अंदाज में बनाया है। हमें चलने के लिए अल्लाह तबारक ताला ने 2 पैर दिए, लेकिन अल्लाह ने कभी कुरान करीम के अंदर यह नहीं कहा है कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया है। देखने के लिए 2 आंखें दी, सूंघने के लिए नाक बनाया, सुनने के लिए 2 कान दिए। ये सारी चीजें अल्लाह तबारक ताला ने हमें अता किया, हमें दिया। सोचने और समझने की सलाहियत बख्शी। हक क्या है, गलत क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है, इन सारी चीजों के दरमियान में अल्लाह तबारक ताला ने हमें फर्क करने का एक दिमाग दिया है। अल्लाह ने फिर भी ये नहीं कहा कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया। ऑक्सीजन हासिल करने के लिए हवाएं चलाई, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया हवा चला करके। आप उस ऑक्सीजन को लेने के लिए हॉस्पिटल में चले जाइए, 1 घंटा के लिए अगर आप क्या है ऑक्सीजन लेते हैं तो उसको आपको चार्ज देना पड़ता है। हम जब से अपनी मां के पेट से जमीन पर आए, हमने जब से क्या इस दुनिया में अपनी आंखें खोली, उस दिन से लेकर के और मरते दम तक अल्लाह ताला हमें फ्री में क्या है ऑक्सीजन दे रहा है। लेकिन कभी यह नहीं कहा है कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया। रोशनी हासिल करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान में एक बड़ा सूरज बना दिया जिससे हम रोशनी हासिल करते हैं। फिर भी अल्लाह ने यह नहीं कहा कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसान किया है। आसमान से बारिश नाजिल की, यानी तरह तरह की नेमतें अल्लाह तबारक ताला ने हमें अता किया और तरह तरह के एहसानात हमारे ऊपर किए।
لیکن اللہ رب العالمین نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ ہم نے تمہارے ساتھ یہ احسان کیا ہے، تمہارے ساتھ یہ احسان کیا ہے، ہم نے تمہیں یہ دیا ہے، تم پر ہم نے یہ احسان کیا ہے۔ آج اگر ہم نے کسی کے اوپر احسان کر دیا تو زندگی بھر اس کو تانا دیتے ہیں، جب بھی کوئی بات آ جاتی ہے تیرے ساتھ ہم نے یہ کام کیا تھا تو احسان فراموش ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر طرح طرح کے احسانات کیے، لیکن کبھی یہ نہیں کہا کہ میرے بندے میں نے تیرے اوپر احسان کیا ہے۔ لیکن جب بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی تو کہا کہ ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا۔ یہ ساری وہ نعمتیں ہیں جو آپ کے سامنے بیان کی گئیں، یہ اللہ رب العالمین کی بخشی ہوئی نعمتیں ہیں۔ ان تمام احسانات سے بڑھ کر کے اللہ رب العالمین کا جو سب سے بڑا احسان ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان میں اپنے رسول کو مبعوث فرمایا اور ان کے امتی بننے کا ہمیں شرف دیا۔ سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو ہمارے لیے سب سے بڑا احسان کیوں کہا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں یہ قرآن ملا ہے، ہمیں اسلام ملا۔ ہم گمراہ تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سیدھے راستے پر لا کر کے کھڑا کیا، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، سورہ مائدہ کی آیت کریمہ جو آپ کے سامنے پڑھی گئی، اللہ رب العالمین نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ اے نبی آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر پوری کر دی۔ وہ اللہ کی نعمت کیا ہے؟ اللہ کی نعمت یہی اسلام ہے۔ یہ اسلام اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ تھوڑا ٹھہریے، غور کیجئے گا، تصور کیجئے گا، تھوڑا سوچئے گا کہ یہ اسلام اللہ رب العالمین کا سب سے بڑی نعمت ہے اسلام۔ تو پھر جس کے ذریعے سے اسلام ہمیں ملا ہے، جو اسلام لے کر کے آیا، جس شخصیت کے ذریعے سے ہمیں اسلام ملا، اس کی اہمیت ہمارے نزدیک کیا ہونی چاہیے، اس سے ہمیں اور آپ کو کتنی محبت کرنی چاہیے، اس کا ذکر آپ آگے سنیں گے۔ چونکہ وہ جو شخصیت ہے جس کے ذریعے سے ہمیں اسلام ملا ہے وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ اس لیے دنیا کی ہر چیز سے زیادہ، اپنے بال بچوں سے زیادہ، اپنے والدین سے زیادہ، اپنی کمائی ہوئی دولت سے بھی زیادہ، اپنے دوست اور احباب سے زیادہ، الغرض یہ کہ دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ اگر ہمیں محبت ہونی چاہیے تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے، کیونکہ محبت رسول یہ ایمان کی علامت ہے۔ جس شخص کے اندر جتنا ایمان ہوگا اتنا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے جو آپ کے سامنے پڑھی گئی، بخاری مسلم کی حدیث، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ، یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والدین سے زیادہ، اس کے آل اولاد سے زیادہ، یہاں تک کہ دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ میں اس کے نزدیک محبوب نہ بن جاؤں۔ یعنی میرے بھائیوں، دنیا کی تمام چیزیں، اپنے آل اولاد کی محبت، اپنے بیوی بچوں کی محبت، اپنے والدین کی محبت، اپنے دوست احباب کی محبت میزان کے ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دنیا کی تمام محبت میزان کے دوسرے پلڑے میں رکھا جائے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان دنیا کی تمام چیزوں پر اگر غالب آ رہی ہے تب تو ہم ایمان والے ہیں، لیکن اگر یہ دنیا کی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر اگر غالب آ رہی ہے تو میرے بھائی ہم ایمان والے نہیں ہیں، ہمارے اندر ایمان نہیں ہے۔ وہ جو ایمان ہونا چاہیے تھا، جو صحابہ کرام کے اندر جو ایمان تھا،
जो एक मुकम्मल ईमान वाले थे, अगर दुनिया की मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर अगर गालिब आ जाए, यानी बाल बच्चों की मोहब्बत, बीबी बच्चों की मोहब्बत, वालिदैन की मोहब्बत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने पर अगर हमें रोक दे, यानी वो चीज हमें ना करने दे, तो याद रखिए कि हम कामिल ईमान वाले नहीं हैं। इसका अंदाजा हम और आप लगा सकते हैं कि हमारे अंदर कितना ईमान है। मेरे भाइयों, दुनिया के अंदर हर चीज का बदला हर चीज से दिया जा सकता है, लेकिन मोहब्बत एक ऐसी चीज है कि मोहब्बत का बदला सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत से दिया जा सकता है। दो दोस्त हैं, साथ में रह रहे हैं, अगर किसी शख्स की मोहब्बत का अंदाज अगर आपको लगाना है तो आप मुसीबत में फंस जाइए। आपका कोई एक जिगरी दोस्त है, आप मुसीबत और परेशानी में आप फंस जाइए, यानी आपके लिए निकलने का कोई रास्ता ना हो, और उस वक्त आप अपने दोस्त को पुकारें और आपका दोस्त अगर आपकी दावत पर लब्बैक कहता है, यानी आपके एक बुलावे पर अगर आ जाता है, तो फिर उसकी दोस्ती में कोई शक करने की गुंजाइश नहीं है। लेकिन और इसी तरीके से आप खुशी के आखिरी मकाम पर खड़े हो जाएं। आदमी जब मालदार बन जाता है, अल्लाह ताला उसको खुशियों का दिन दिखाता है, तो अक्सर वो अपने लोगों को भूल जाता है। तो अगर दोस्ती का अंदाज अगर लगाना है कि आपका दोस्त खुशी के आखिरी मकाम पर खड़ा हुआ है, और अगर उस आलम में भी अगर वो आपको नहीं भूल रहा है, फिर समझ जाइए कि आप और उसके दरमियान में दोस्ती का जो रिश्ता है वो बहुत मजबूत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मतियों से किस कदर प्यार था, इसका अंदाजा मेरे भाइयों हम इस वाक़े से लगाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुशी के आखिरी मकाम पर खड़े हुए हैं, अल्लाह तबारक ताला से मुलाकात करते हैं, बातें करते हैं, गुफ्तगू होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावात वत्तय्यिबात वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के आखिरी मकाम पर हैं, अल्लाह तबारक ताला से गुफ्तगू कर रहे हैं, कह रहे हैं, ऐ अल्लाह, ये मेरी जुबानी इबादतें, मेरी ये बदनी इबादतें, मेरी ये रूहानी इबादतें, सारी की सारी इबादतें अल्लाह तेरे लिए खास हैं। अल्लाह तबारक ताला मुखातब करके कहता है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, ऐ नबी आप पर दरूद व सलाम नाजिल हो, आप पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकत और अल्लाह की बरकतें नाजिल हो। अब यहीं पर खामोश हो जाना चाहिए था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन, ऐ अल्लाह मेरे ऊपर भी तेरी सलामती नाजिल हो और तेरे उन नेक बंदों पर भी सलामती नाजिल हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर भी अपनी उम्मतियों को नहीं भूल रहे हैं, अपनी उम्मतियों की कामयाबी के लिए सोच रहे हैं। मेरे भाई जो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, मैदान महशर का दिन होगा जिस दिन लोग नफ्सी नफ्सी पुकार रहे होंगे, यहां तक कि बड़े बड़े अंबिया किराम की जुबान पर भी यह लफ्ज जारी होगा। हर तमाम के तमाम अंबिया किराम ये रास्ता तलाश कर रहे होंगे कि किसी तरीके से मुझे कोई नजात का रास्ता मिल जाए, किसी तरीके से मैं अल्लाह की पकड़ से बच जाऊं। उस आलम में भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी फिक्र नहीं होगी, बल्कि अपनी उम्मतियों के बारे में कह रहे होंगे, अल्लाहुम्मा उम्मती, अल्लाहुम्मा उम्मती उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी उस उम्मत का क्या हाल होगा, ऐ अल्लाह मेरी उस उम्मत का क्या हाल होगा। तो मेरे भाइयों जरा हम तसव्वुर करें, जरा हम सोचें कि जिस नबी को अपनी उम्मत के बारे में इतना फिक्र है, उस उम्मत को अपने नबी के बारे में किस तरह होना चाहिए। जिस नबी को अपने उम्मत के बारे में यह फिक्र है, तो फिर उम्मतियों को अपनी सोचना चाहिए कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर प्यार करनी चाहिए, किस कदर हमें उससे मोहब्बत होनी चाहिए। अपनी आल औलाद से भी हट करके, अपने माँ बाप से भी ज्यादा, अपनी कमाई हुई दौलत से ज्यादा, अपनी बिजनेस से भी ज्यादा हमें अगर मोहब्बत होनी चाहिए तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होनी चाहिए। मेरे भाइयों, हजरत अनस मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक देहाती आदमी आया और उसने कहा कि अल्लाह के रसूल, मतस्सा, कयामत कब कायम होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफसोस है तुम कयामत के बारे में सवाल कर रहे हो, कयामत के बारे में पूछ रहे हो, क्या कयामत के बारे में, क्या कयामत के लिए तुमने कोई तैयारी कर रखी है कि नहीं की है। उसने कहा, अल्लाह के रसूल कोई खास तैयारी तो नहीं है, लेकिन हाँ अल्लाह और उसके रसूल से मैं मोहब्बत करता हूं, अल्लाह और उसके रसूल से हमें मोहब्बत है। आपने फरमाया
کہ کل قیامت کے دن وہ شخص اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس شخص سے اس نے دنیا میں محبت کی ہوگی. اب ہم اور آپ اندازہ لگاتے ہیں کہ ہم اور آپ کس سے محبت کر رہے ہیں. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری محبت ان لوگوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے جسے فلم اسٹار کہا جاتا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن ہمیں ان لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے. اس کا فیصلہ میرے بھائیوں اس حدیث سے ہم اور آپ اس حدیث کو ہم اپنے سامنے رکھ کر کے اور اس کا فیصلہ ہم اسی مسجد میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے ہمیں کرنا ہوگا. حضرت انس مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس جملے نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن اس شخص کو اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس شخص سے دنیا میں اس نے محبت کی ہوگی. کہا اس جملے نے مجھے اتنا خوش کر دیا کہ اس سے پہلے میں نے کبھی اتنا خوش ہوا ہی نہیں تھا. انس مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میں بھی اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں, حضرت عمر سے, حضرت عثمان سے, حضرت علی سے محبت کرتا ہوں, اور مجھے امید ہے کہ کل قیامت کے دن میں بھی انہی لوگوں کے ساتھ اٹھایا جاؤں گا. یہ حضرت انس مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں. میرے بھائیوں آئیے اب آپ کے سامنے وہ واقعات رکھوں تاریخ کے حوالے سے, تاریخ کی روشنی میں آپ کے سامنے ان واقعات کو بیان کروں اور ان ایمان والوں کا جائزہ لیا جائے اس واقعے کو سامنے رکھ کر کے. لیکن ان واقعات کو آپ کے سامنے بیان کرنے سے پہلے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ واقعات جو ہوتے ہیں ہر زمانے کے لوگوں کے لیے, ہر دور کے انسانوں کے لیے ایک زندہ رہنما بن کر کے کام کرتے ہیں, ایک لیڈر کی حیثیت وہ رکھتے ہیں. لیکن یہ واقعات کب کام کرتے ہیں؟ جب انسان کے اندر ضمیر ہو, انسان کا جب ضمیر زندہ ہو, انسان کے اندر جب روح ہو, پھر جا کر کے وہ واقعات کام کر جاتے ہیں. لیکن جب انسان کا دل مردہ ہو جائے, انسان کا جب ضمیر مر جائے, انسان کے جسم سے جب روح نکل جائے, تو پھر میرے بھائیوں چاہے دلائل کے انبار آپ کے سامنے کیوں نہ لگا دیے جائیں, واقعات کا انبار کیوں نہ لگا دیا جائے, بڑے بڑے جلسے کیوں نہ ہو, کانفرنس کیوں نہ ہو, بڑی بڑی تقریریں کیوں نہ ہو, اور کتابوں کا ایک ڈھیر کیوں نہ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے, جب ضمیر انسان کا مر جاتا ہے تو پھر کیا ہے, اس چیز کو قبول نہیں کرتا ہے. کیونکہ انسان کے اندر اب روح نہیں ہے. انسان کے اندر جو روح تھی, جو سمجھنے کی جو روح تھی, وہ روح اب نکل چکی ہے. ہم اور آپ مردہ ہو چکے ہیں. واقعات ہوتے ہی ہیں انسان کی زندگی کو بدلنے کے لیے. اگر انسان کا ضمیر اگر زندہ ہو تو صرف اور صرف ایک لفظ اس کی زندگی کے کایا کو پلٹنے کے لیے کافی ہوتا ہے. اور یہ میں نہیں کہتا, واقعات بتاتے ہیں. آئیے واقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میرے بھائیوں کسی زمانے کی بات ہے, ایک آدمی صبح سویرے رکشہ چلانے کے لیے نکلتا ہے, دن بھر محنت و مزدوری کرتا ہے. شام کو وہ محنت و مزدوری کر کے جب اپنے گھر آتا ہے, اس کی بیوی دسترخوان پر جو کھانا لگاتی ہے, اس کھانے کو دیکھ کر کے وہ اپنی بیوی پر بھڑک اٹھتا ہے. اس دسترخوان پر اس کی بیوی نے جو کھانا لگایا وہ صرف اور صرف جو کی ایک روٹی, جو کسے کہتے ہیں ہمارے بزرگ حضرات جانتے ہیں اچھے سے, جو کی ایک روٹی اس بستر پر اس دسترخوان پر اس بیوی نے لگایا اور تھوڑا سا دال رکھ دیا. اس کھانے کو دیکھ کر کے اس کا شوہر اپنی بیوی پر بھڑک گیا اور کہا, میری بیوی دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ کتنا بڑا ناانصاف ہے, ہمارے ساتھ کتنا بڑا ناانصافی کا کام کر رہا ہے, ہمارے اوپر کتنا ظلم کر رہا ہے. میں صبح نکلتا ہوں, صبح سویرے نکل جاتا ہوں, دن بھر رکشہ چلاتا ہوں, محنت و مزدوری کرتا ہوں, سر کا پسینہ پیر پر ٹپکتا ہے, شام کو میں تھکا ہارا گھر واپس آتا ہوں, لیکن یہ کھانا دیکھتا ہوں تو میرے پیروں تلے سے زمین کھسک جاتی ہے. کیونکہ میں بڑے بڑے لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے بلڈنگوں میں رہتے ہیں, ایئر کنڈیشن روم میں رہتے ہیں, ہوائیں لیتے ہیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کو طرح طرح کی نعمتیں عطا کرتا ہے. لیکن میں دن بھر محنت و مزدوری کرتا ہوں, اس کے بدلے میں اللہ تبارک تعالیٰ تو ہمیں صرف اور صرف ایک روٹی دیتا ہے. میرے بھائیوں اس کا جواب اس کی بیوی نے جو دیا, صرف ایک لفظ نے اس کی زندگی کو بدل دیا.
मेरे भाइयों, इसलिए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब दुनिया कुल्लुहा मताउन व खैरु मताइ दुनिया अल मरअतु सालिहा, कि दुनिया की तमाम चीजें ये फायदा उठाने की चीजें, दुनिया के अंदर जितनी सारी चीजें सब ये बेहतर हैं, लेकिन उन बेहतर चीजों में से सबसे बेहतरीन जो चीज है वो आपकी औरत है। औरत अगर चाहे तो घर को जन्नत बना दे, औरत अगर घर को चाहे तो जहन्नम बना दे। मेरे भाई, इस पर हम जाने की जरूरत नहीं है, आप इसका अंदाजा हमारे मुआशरे के अंदर जिस तरीके से आप बखूबी वाकिफ हैं। उसके बीबी ने जो जवाब दिया दिल को दहल जाने वाला है। मेरे भाई, उसके बीबी ने कहा कि मेरे शौहर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, अल्लाह तबारक ताला का शुक्रिया अदा कीजिए। अल्लाह तबारक ताला के हमारे ऊपर एहसान है कि अल्लाह तबारक ताला हमें ये एक रोटी और ये थोड़ा सा दाल तो कम से कम हमें दे रहा है। लेकिन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको अल्लाह तबारक ताला ने आखिरी नबी बना करके भेजा, जिनको रहमतुल लिल आलमीन कहा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, ऐ नबी मैंने आपको सारी इंसानियत के लिए रहमत बना करके भेजा है। आप बेवाओं के लिए भी रहमत हैं, आप यतीमों के लिए भी रहमत हैं, आप गैर मुस्लिमों के लिए भी रहमत हैं, आप पूरी दुनिया इंसानियत के लिए रहमत हैं। हमने आपको सारी इंसानियत के लिए रहमत बना करके भेजा। उस रहमतुल लिल आलमीन के घर में 2-2 महीने तक चूल्हे नहीं जलते थे। इस जवाब को सुन करके उसका शौहर रोने लगा, फौरन अपने सर को सजदे में रख दिया, अल्लाह तबारक ताला का, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करने लगा। ऐ अल्लाह, तेरा ये बहुत ज्यादा हमारे ऊपर एहसान है कि तूने कम से कम हमें एक रोटी दिया, लेकिन तेरा आखिरी पैगंबर जिसे तूने रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा, उसके पास तो एक भी रोटी नहीं होती थी। वो रोजा रख लिया करता था, वो तो पानी पी पी करके एक दिन गुजार दिया। इस जवाब ने मेरे भाइयों उसकी जिंदगी को बदल दिया और वो रोने पर मजबूर हो गया। आपके सामने चाहता हूं कि एक वाकया और आपके सामने रखूं। मेरे भाइयों, किसी जमाने में एक शेख हमीदुद्दीन नाम के एक फरमरवा गुजरे हैं, एक हाकिम गुजरे। इनके वालिद का नाम सुल्तान बहाउद्दीन था। ये अपने मुल्क में हुकूमत क्या करते थे किसी जमाने में। सुल्तान बहाउद्दीन के इंतकाल कर जाने के बाद इनका बेटा तख्त नशी होता है। शेख हमीदुद्दीन ये तख्त नशी होते हैं। ये अपनी जिंदगी में 21 साल तक बड़ी आन और शान के साथ, बड़ी आन और शान के साथ इन्होंने हुकूमत की। लेकिन इस 21 साल के अंदर इनकी जिंदगी में एक ऐसा वाक़या आया कि इनकी सारी जिंदगी को उसने पलट करके रख दिया। हजरते इनके पास एक बागीचा था, खजूर का एक बागीचा था। सुल्तान हमीदुद्दीन के पास एक खजूर का बागीचा था, एक बहुत बड़ा बागीचा, और उस बागीचे के दरमियान में, पिछले हिस्से में दरमियान में क्या है, बहुत खूबसूरत एक महल था। उस महल में क्या जब भी ये आराम करने के लिए, उस घूमने के लिए उस बागीचे में जाते थे तो उस महल में ये आराम करने के लिए जाया करते थे। और उस महल में एक लौंडी मुतय्यन थी जो उसका काम सिर्फ ये था कि जब बादशाह यहां पर आराम करने के लिए आए तो उनके लिए तुम बिस्तर लगा देना, सिर्फ उसका काम यही था। सुल्तान हमीदुद्दीन एक दिन टहलने के लिए जाते हैं, बागीचे का दौरा करते हैं, अपने महल में आराम करने के लिए जाते हैं। उस लौंडी ने उनके लिए बिस्तर उनके आने से पहले लगाया और बेख्याली में आकर के उस बिस्तर पर वो लेट गई। और जैसे ही लेटा, जैसे वो औरत उस पर लेटी, जैसे वो लौंडी उस औरत पर लेटी, उसको फौरन नींद आ जाती है। जब सुल्तान हमीदुद्दीन अपने महल में पहुंचते हैं और जो मंजर देखते हैं कि गुस्ताख लौंडी हमारे बिस्तर पर लेटी हुई है, उन्होंने अपना चाबुक उठाया और उस चाबुक से, जिस चाबुक से कभी वो अपने घोड़े की पिटाई करते थे, जिस चाबुक से अपने घोड़े को मारा करते थे, उसी चाबुक से उस लौंडे की पिटाई शुरू कर दी। जैसे एक चाबुक उसके जिस्म पर पड़े, फौरन वो उठ करके खड़ी हो गई, फौरन वो बेदार हो गई। उसके बावजूद भी ये सुल्तान हमीदुद्दीन उस पर लगातार कोड़ों की बारिश कर रहे हैं, चाबुक से उस पर बारिश कर रहे हैं, लेकिन जितना उसको मार रहे हैं उतना वो खिलखिला करके हंस रही है। सुल्तान हमीदुद्दीन ने पूछा कि लौंडी, मैं तेरी पिटाई कर रहा हूं, मैं तुझे मार रहा हूं, क्या तुझे चोट नहीं लग रही है, तू हंस क्यों रही है? उस औरत ने जो जवाब दिया था
میرے بھائی اس عورت نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، جس جرم میں مجھے آج پیٹا جا رہا ہے، جس جرم میں مجھے مارا جا رہا ہے، میں نے تھوڑی سے کیا نیند اس بستر پر لے لی، میں تھوڑی سے کیا اس بستر پر لیٹ گئی، اس جرم میں میری پٹائی کی جا رہی ہے، مجھے افسوس ہے اس شخص پر، مجھے افسوس ہے اس آدمی پر جو آئے دن اس بستر پر لیٹتا ہے، اس کا انجام کیا ہوگا مجھے نہیں معلوم۔ میں نے تھوڑا سا آرام کر لیا اس بستر پر تو مجھے آپ اس قدر مار رہے ہیں، اور آئے دن وہ آدمی اس بستر پر سو رہا ہے، اس کا انجام کیا ہوگا اس سے کیا ہے مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے۔ اس جملے نے میرے بھائیوں ان کی زندگی کو، ابھی تک وہ بادشاہ تھے، سلطان تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے اس جملے کو سنا فوراً انہوں نے اپنے سلطنت کو انہوں نے ٹھوکر مار دی، لات مار دیا، اور کیا ہے وہ علماء کی صحبت میں رہنے لگے، اپنی زندگی کے باقی ایام وہ علماء کی صحبت میں رہ کر کے گزاری، اور اللہ رب العالمین کے اسلام کی نشر و اشاعت میں انہوں نے لگا دیا۔ کہتے ہیں کہ جب انسان کے اندر روح جب باقی رہتی ہے، انسان کا جب ضمیر جب زندہ رہے، تو میرے بھائیو صرف ایک ہی جملہ کافی ہوتا ہے اس کے زندگی کا کایا پلٹنے کے لیے۔ میرے بھائیو صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ابھی میں آپ کے سامنے آپ کو تو ابھی دھیرے دھیرے ٹریک پر لا رہا تھا، وقت ختم ہو چکا ہے، بس صرف مختصر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ کیسے محبت کرتے تھے ایک واقعہ رکھوں گا، بس اس واقعے کو پیش کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں۔ حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کی رات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر کے مکہ سے نکلتے ہیں، مکہ سے نکلتے ہیں، انجانا راستہ ہے، راستہ معلوم نہیں کہ کس طرف جانا ہے، ساتھ میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، راستے چلتے چلتے راستے میں چل رہے ہیں، بیچ میں جب جا کر کے پہنچے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آ جاتے، کبھی پیچھے آ جاتے، کبھی دائیں آ جاتے، کبھی بائیں آ جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر یہ کیسے چل رہے ہو، کبھی تم آگے آ جاتے ہو، کبھی پیچھے آ جاتے ہو، کبھی دائیں کبھی بائیں، ٹھیک سے چلو، یہ کس طریقے سے چل رہے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جب مجھے یہ ڈر ہوتا ہے کہ دشمن کہیں ایسا نہ ہو کہ پیچھے سے آ جائے تو میں پیچھے سے آ جاتا ہوں، مجھے جب خدشہ ہوتا ہے کہ دشمن کہیں یہاں پر آگے سے حملہ نہ کر دے تو میں آگے آ جاتا ہوں، مجھے ڈر ہوتا ہے کہ کہیں دائیں سے حملہ نہ کر دے تو میں دائیں پہنچ جاتا ہوں، مجھے جب یہ ڈر ستانے لگتی ہے کہ کوئی دشمن کہیں آپ پر بائیں سے حملہ نہ کر دے تو میں بائیں پہنچ جاتا ہوں۔ اے نبی، میں چاہتا ہوں کہ اگر دشمن حملہ کرے تو مجھ پر کرے، آپ اس دشمن کے حملے سے محفوظ رہیں میرے بھائیوں، کیونکہ جو آدمی پیچھے رہے گا اور اگر دشمن اگر حملہ کرے گا تو جو آدمی پیچھے رہے گا اسی پر حملہ کرے گا، کیونکہ چور جب گھر کے اندر چوری کرنے کے لیے گھستا ہے تو سب سے پہلے اس پر کیا ہے دھاوا بولتا ہے جو اس مکان کا مالک ہوتا ہے، یعنی جو اس کو نگرانی کے لیے رکھا جاتا ہے، جو نگراں ہوتا ہے، جو پہرے دار ہوتا ہے، جب اس کو پچھاڑ دیتا ہے، اس نگرے کو گرا دیتا ہے، اس کو اپنے کنٹرول میں کر لیتا ہے تو پھر کیا ہے آسانی سے اس کو گھر میں چوری کرنے کے لیے کوئی دشواری نہیں ہوتی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اے نبی، میں ڈرتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کوئی دشمن آپ کو پیچھے سے حملہ کر دے، اس لیے میں پیچھے چلا جاتا ہوں۔ یہ محبت تھی میرے بھائیوں صحابہ کرام کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ نبی، جب مجھے بھوک لگتی ہے، جب مجھے بھوک کی شدت جب ستانے لگتی ہے، جب میں بھوک سے تڑپنے لگتا ہوں تو جب میں آپ کا چہرہ دیکھ لیتا ہوں تو میری بھوک ختم ہو جاتی ہے، میری بھوک مٹ جاتی ہے، میں آسودہ ہو جاتا ہوں۔ اے نبی، جب مجھے پیاس کی شدت جب تڑپا دیتی ہے تو میں آپ کے جسموں کو دیکھ لیتا ہوں تو کیا ہے میری پیاس ختم ہو جاتی ہے۔ یہ صحابہ کرام کی محبت تھی میرے بھائیوں۔ واقعات بہت سارے ہیں، وقت ختم ہو رہا ہے، اجازت نہیں دے رہا ہے آگے بڑھنے کی، انشاءاللہ بہت سارے واقعات ہیں، آنے والے خطبے میں آپ کے سامنے واقعات رکھے جائیں گے۔ آئیے ہم سب مل کر کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ جب تک تو ہمیں اس دنیا کے اندر زندہ رکھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جب تک تو ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھ، قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔